अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी वीडियो एक ऐसे शख्स की कथा है जो एतबार के बदले में मुसलसल धोखा खाता रहा। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। ये लो, सुन लो, तुम भी एक आशिक लड़की की तरसी हुई आवाज और बातें। आप भी, ये रिकॉर्डिंग आपको किसने दी है? भाई तुम बस आम खाओ, गुठलियां ना गिनती करो। वैसे भी तुमने कौन सा उस बंदे को अवार्ड देना है इस काम पे? लो, ये सुनकर मजा ना आए तो पैसे वापस। जानू, तुम्हारा नंबर मुसलसल बन जा रहा है। मैं कब से इंतजार कर रही हूँ। और हाँ, तुम सीधा मेरे घर आ जाओ ना। मैं नानी अम्मी के कमरे में हूँ। वैसे भी उनको ना ही तो कुछ नजर आता है और ना ही कुछ सुन सकती हैं। तुम बस जल्दी आ जाओ। घर वाले सब शादी वाले घर में हैं। पूरा घर रंग बिरंगी रोशनियों से जगमग कर रहा था। घर के मरकजी दरवाजे से लॉन तक का रास्ता गेंदे और चंबेली के फूलों से सजा हुआ था। उस रास्ते के किनारों पे सुर्ख रंग के गुलाब के फूलों की लाइनें थीं। बाकी सारे लॉन को और लॉन में लगे हुए पौधों को भी सब्ज और सफेद रंग की लाइट से सजाया गया था। उस वक्त स्टेज पे दूल्हे को मेहंदी लगाई जा रही थी। कुछ लड़कियां मेहंदी के गाने पर मिलकर डांस कर रही थीं। हर कोई खुशी से झूम रहा था, लेकिन दूल्हा जी के मुंह पर 12 बज रहे थे। आपका क्यों मुंह बना हुआ है? कहीं भाभी ने पहली रात के लिए कोई बड़ा सा तोहफा तो नहीं मांग लिया? नईम ने फहीम से पूछा। फहीम के परेशान चेहरे पे कुछ पल के लिए मुस्कुराहट आई और फिर से वैसे का वैसा मुंह बन गया। सकीना देख, दूल्हे का उतरा हुआ चेहरा। मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है। जवार बेगम ने पास बैठी सकीना के कान में सरगोशी की तो सकीना ने जवाब दिया, बहन सारी दाल ही काली है। ना ही पूछो किन हालात में ये शादी हो रही है, बस हम ही जानते हैं। सकीना ने जवाब खूब मिर्च मसाला लगा कर दिया तो पीछे खड़ी शाहीन बेगम ने दोनों की बातें सुन ली और फिर खामोशी के साथ आगे बढ़ गई। फिर वो स्टेज पर आकर अपने बेटे के साथ तस्वीरें बनवाने लगी। मेहंदी की रस्म 4 घंटे जारी रही। उसके बाद खवातीन ने वापस जाना शुरू किया और आखिरकार लॉन में सिर्फ वही मेहमान रह गए थे जो मुल्तान, झंग, हारूनाबाद और कराची से आए हुए थे। मेहमानों के जाते ही फहीम ने शुक्र का कलमा पढ़ा और अपने कमरे में चला गया। उसे कमरे में आए अभी 10 मिनट भी नहीं गुजरे थे कि दरवाजे पर दस्तक हुई। फहीम ने उठकर दरवाजा खोला तो सामने शाहीन बेगम खड़ी थी। अंदर आ जाए मामा, फहीम ने कहा तो शाहीन बेगम कमरे में खिड़की के पास रखी कुर्सी पे बैठ गई और फहीम को भी सामने वाली कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। शाहीन बेगम ने पूछा, क्या मसला है अब मेरे शहजादे को? मामा, आप जानती तो हैं कि क्या मसला है। बेटा, ये सब बकवास बातें हैं। देखो, बहुत मुश्किल से हुआ है रिश्ता, अब कुछ नहीं हो सकता। वैसे भी सुबह बारात है, तुम बस सोचना छोड़ दो, कुछ नहीं होता, मेरा यकीन करो। शाहीन बेगम ने फहीम का हाथ पकड़कर चूमते हुए कहा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए, जिनको उसने अपने बाएं हाथ से साफ किया और फिर रोने वाली आवाज में बोला, कोई भी बाप ऐसा तो नहीं होता कि अपनी इज्जत बनाने के लिए अपने बेटे की जिंदगी बर्बाद कर दे। क्या ये एक बाप की मोहब्बत है कि अपने बेटे की किसी भी बात पर यकीन नहीं किया जा रहा? सब कुछ देखकर भी आप और पापा समझ नहीं रहे। मुझे बताएं, मैं क्या करूं? मैं ये सब नहीं कर सकता मामा। बेटा, ये सब तेरी गलत फहमी है, कुछ भी ऐसा नहीं, सब बकवास है। मामा, ये बातें बकवास नहीं है, मेरी जिंदगी बकवास है और तो और मैं बकवास हूं, इसीलिए तो मुझे ये सजा दी जा रही है। फहीम की बातों का जवाब दिए बिना ही शाहीन बेगम कमरे से बाहर निकल गई। उसने फिर से दरवाजा लॉक किया और बेड पर लेटकर रोने लगा। किसी को जिंदगी देना बहुत ही मुश्किल काम है, लेकिन हम दूसरों की जिंदगियों का तमाशा 1 मिनट में बना देते हैं। मैं पिछले 3 दिनों से एक अनदेखी आग में मुसलसल जल रहा हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं कतरा कतरा पिघल रहा हूँ। मैं अंदर से खत्म हो चुका हूँ और कोई नहीं बल्कि मेरा अपना बाप मुझे इस जुए में हार बैठा है। लेकिन मैं सोच चुका हूँ, अब से हर रिश्ता खत्म और सब कुछ छोड़कर अपनी ही एक अलग दुनिया बसा लूंगा, जहां मैं और मेरे गुनाहों की सजा रहेगी। फहीम सुबह सुबह ही लिखने लग गए। पहले नाश्ता कर लें, वैसे भी कुछ देर तक मामा और भाई आ रहे हैं मुझे लेने के लिए।
शहला ने कहा, जो अभी वॉशरूम से फ्रेश होकर निकली थी। फहीम खामोशी से उठकर कमरे से बाहर चला गया। शहला, शादी के बाद तो लड़कियां खुश होती हैं, लेकिन तुम्हारे चेहरे पर खुशी के कोई आसार नजर नहीं आ रही, क्या हुआ? अलीज़े ने पूछा तो शहला उसके गले लगकर रोने लग गई। दोनों बचपन की दोस्त थीं और हमराज भी। यही वजह थी कि शहला ने अलीज़े के कंधे पर सर रखकर रोते हुए अपने दिल का सारा बोझ हल्का किया और फिर उसके सामने बेड पर बैठकर आंसू साफ करने लगी। फिर कहने लगी कि वो कुछ दिन के लिए फ़हीम के साथ कराची जा रही है और उसी वक्त फ़हीम कमरे में दाखिल हुआ तो उसने अलीज़े को सलाम किया और शहला को घर जाने की तैयारी का कहकर कमरे से चला गया, जबकि अलीज़े हैरत से खुले हुए मुंह के साथ फ़हीम को कमरे से बाहर जाता हुआ देखती रह गई और उसके मुंह से बस इतना ही निकला था, हाय खुदाया, ये फ़हीम भाई ऐसे हैं? सूरज के गरूब होते ही मगरिब की अजान होने लगी तो चौधरी करीम, फ़हीम और नईम नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद चले गए। तब शहला ने अपनी सास और ननद के साथ मिलकर खाना लगाया। फिर जब तीनों मस्जिद से वापस आए तो सबने मिलकर खाना खाया और खाने के बाद लाउंज में बैठकर खबरें देखने लगे। उसके बाद चाय पी गई। फ़हीम ने चाय पीते ही सबको खुदा हाफिज कहा और अपने कमरे में चला गया। सब घर वालों को मालूम था कि वो सब में ज्यादा देर नहीं बैठता क्योंकि उसने लिखना होता है। कमरे में अभी उसने कदम रखा ही था कि दरवाजे के सामने लगी अपनी और शहला की बड़ी सी तस्वीर पर नजर पड़ी। तस्वीर देख कर ही उसका पारा हाई हो गया और उसने तस्वीर को जोर से जमीन पर दे मारा। तस्वीर शीशे के साथ ही टुकड़े टुकड़े हो गई थी क्योंकि वो शीशे के अंदर ही बनाई गई कीमती तस्वीर थी। ठीक कहा था उस्ताद वली ने कि बच्चा, जब तेरी शादी हो जाएगी तो तुम समझना, बस जो लिखा वो ही काफ़ी है। उस्ताद वली की बात याद आते ही फ़हीम के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और उसी वक्त शहला दूध का भरा हुआ ग्लास लिए कमरे में दाखिल हुई तो फ़हीम उसके पास आ गया और ऊंची ऊंची आवाज़ में छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम तस्वीर की तरफ इशारा करके पूछने लगा, ये सब क्या बकवास है? किसने कहा? जी, ये तस्वीर लगाने से आपस में प्यार बढ़ता है। मामा ने कहा तो मैंने दरवाजे के सामने लगा दी ताकि आप जब भी कमरे में दाखिल हों तो इस यादगार तस्वीर को देखकर मुस्कुरा दें। शहला ने दूध वाला ग्लास साइड टेबल पर रखा तो उसका दिमाग और घूम गया। मम्मा और पापा ने पहले कम दुश्मनी की है कि अब भी वार पे वार कर रहे हैं, और रही बात मोहब्बत की तो वो मरते दम तक तुमसे नहीं हो सकती। अगर तुम दुनिया की आखिरी लड़की भी हुई तो फिर भी नहीं, क्योंकि नफरत है तुमसे। और रही बात अपनी शादी की तस्वीर देखकर मुस्कुराने की, तो इसके नताइज इस वक्त तुम्हारे सामने ही हैं। फ़हीम ने टूटे हुए एक टुकड़े को जमीन से उठाकर दोबारा जमीन पर पटका और फिर कमरे से बाहर निकल गया, जबकि शहला नम आंखों से शीशे के टुकड़े इकट्ठे करने लग गई। रोज का एक नया इम्तिहान, एक नई आजमाइश और फिर उसमें कामयाब होने की दुआएं, बस यही 3 चीजें रह गई थी उसकी जिंदगी में। जीने की तो जैसे ख्वाहिश ही खत्म हो गई थी। इस एक माह में उसने एक साथ बहुत से अजाब देखे थे। उसे गुजरे माह का एक एक पल याद था, लेकिन आज शहला के लिए ईद का दिन था। उसने सुबह ही सबके लिए नाश्ता बनाया, सब घर वालों को सरप्राइज दिया तो सब घर वाले खुश हुए, लेकिन वो जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट देखना चाहती थी उसका तो वही पहले वाला मुंह बना हुआ था। इस एक माह में वो हर तरकीब इस्तेमाल कर चुकी थी कि शायद उसके चेहरे पर हंसी आ जाए, लेकिन ऐसा कुछ न हुआ। सब नाश्ता करके अपने कमरों में चले गए क्योंकि आज इतवार था और सब देर तक सोना चाहते थे, लेकिन शहला और फ़हीम ने तो कराची जाना था। 10 बजे की फ्लाइट थी उनकी। शहला ने 8 बजे तक अपने तमाम काम मुकम्मल कर लिए थे। कमरे में आई तो अपने सामने 6 बैग तैयार देखकर हैरत से उसका मुंह खुले का खुला रह गया। और फिर जब हैरत कम हुई तो शहला ने पूछा, जी हम कितने दिन के लिए जा रहे हैं? हमेशा के लिए। ये कहकर फ़हीम कमरे से बाहर चला गया क्योंकि उसका मोबाइल बज रहा था। कराची के रंग तो फिर क्या ही रंग है, और फिर शहला भी उन्हीं रंगों में रंगने लग गई। और 2 माह बाद शहला को एक ड्रामे में काम मिल गया। शहला की डायरेक्टर के साथ दोस्ती फेसबुक से हुई थी और फिर शहला रोज की बुनियाद पर ड्रामे के लिए जाती रही। फ़हीम दिन भर ऑफिस से थक कर आता तो उसे खाली घर काट खाने को दौड़ता, मगर फिर वो आदी हो गया और जब भी वो बोर होता तो अपने फ्लैट की छत पर आ जाता था, क्योंकि शहला तो सुबह उसके साथ घर से निकलती थी और फिर रात गए तक वापस आती थी। फ़हीम वैसे तो उससे बेजार था, लेकिन वो कहते हैं ना कि मजबूरी के रिश्ते निभाने पड़ते हैं, बस फ़हीम भी अपनी किसी कोशिश करता था।
معمول کے مطابق آج بھی فہیم جب آفس سے آیا تو آتے ہی فریش ہو کر کھانا کھایا اور چائے کا مگ لیے فلیٹ کی چھت پر آ گیا۔ کافی دیر ادھر ادھر دیکھنے کے بعد وہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑا ہو کر چائے پینے لگ گیا۔ اسی وقت ایک 20 سالہ عجیب سی لڑکی فلیٹ کی چھت پر آئی اور ادھر ادھر بھاگنے لگ گئی۔ وہ اتنی خوش تھی کہ جیسے چاند پر آ گئی ہو۔ وہ کبھی تیز بھاگتی تو کبھی اچھلنے لگ جاتی تو کبھی غور سے آسمان کو دیکھتی۔ اس کی یہ ادائیں فہیم کو بہت ہی اچھی لگیں اور وہ مسکرانے لگ گیا۔ آج 3 ماہ بعد اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی تھی۔ اسے لگا کہ اب بھی کوئی ہے جو اس کی زندگی کو رنگین بنا سکتا ہے۔ وہ عجیب سی لڑکی جب آسمان کے اوپر تیرتے بادلوں کو دیکھ دیکھ کر تھک گئی تو فہیم کے پاس آئی اور اپنے پاؤں کی ایڑیاں اٹھا کر اس کے مگ کے اندر دیکھنے لگ گئی۔ فہیم نے مگ کو کچھ اوپر کیا تو وہ لڑکی مسکرانے لگ گئی۔ اس کی مسکراہٹ دیکھ کر فہیم کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی اور اس نے اپنا مگ جس میں کافی ساری چائے ابھی باقی تھی اس کو دیا اور پھر پوچھا، تیرا نام کیا ہے؟ فہیم کے پوچھنے پر وہ کافی دیر اس کا چہرہ دیکھتی رہی اور پھر کچھ دیر اپنی زبان کو باہر نکالا، پھر آسمان کی طرف بادلوں کو دیکھتے ہوئے کہا، پگلی ہے میرا نام۔ ارے واہ، یہ نام کس نے رکھا تیرا؟ فہیم کو اس کی آواز بہت اچھی لگی۔ پگلی ایک بار پھر حیرت سے اس کی طرف دیکھ کر بولی، تمہیں پسند آیا؟ ہاں، بہت اچھا لگا۔ فہیم کی بات پر وہ ہنسی اور چائے پینے لگ گئی، جبکہ وہ دیوار کے سہارے کھڑا اسے دیکھ کر مسکراتا رہا۔ میں کل آؤں گی، یہ کہتے ہوئے پگلی نے مگ فہیم کے ہاتھ میں دیا اور پھر وہاں سے بھاگ گئی۔ فہیم کافی دیر وہیں کھڑا آسمان کی طرف دیکھ کر مسکراتا رہا اور پھر کچھ دیر کے بعد اپنے گھر آ گیا۔ شہلا جی، بہت بہت مبارک ہو، آج ہمارا پہلا ڈرامہ مکمل ہو گیا، اب انشاءاللہ بہت جلد نشر ہوگا۔ ہاشمی صاحب ڈرامے کی دنیا کے بہت جانے مانے ڈائریکٹر تھے۔ ان کا بنایا ہوا ہر ڈرامہ ہمیشہ ہٹ ہوتا تھا۔ اس بار بھی انہیں پوری امید تھی کہ ان کا بنایا ہوا نیا ڈرامہ بھی ضرور ہٹ ہوگا۔ شہلا اس وقت ہاشمی صاحب کے بنگلے پر ان کے پرسنل بیڈ روم میں موجود تھی۔ جب ہاشمی صاحب ٹرے میں 2 چائے کے مگ لیے کمرے میں داخل ہوئے اور شہلا کو یہ خبر سنائی، میری تو یہی دعا ہے کہ بس ڈرامہ ہٹ ہو جائے، نہیں تو سب اس کا الزام مجھے ہی دیں گے اور میں نہیں چاہتی کہ میری حوصلہ افزائی کے بجائے حوصلہ شکنی ہو، جو مجھے کسی بھی قیمت پر قبول نہیں۔ شہلا نے ہاشمی صاحب کے ہاتھ سے چائے کا مگ پکڑتے ہوئے کہا تو ہاشمی صاحب مسکرانے لگے۔ دوسری طرف فہیم گھر میں شہلا کا انتظار کر رہا تھا۔ یہ عورت کہاں رہ گئی؟ رات کا 1 بجنے والا ہے اور ابھی تک واپس ہی نہیں لوٹی۔ لگتا ہے اسے یاد دلانا پڑے گا اس کا داغدار ماضی، تب جا کر اس کو پتا چلے گا کہ اس کی کیا اوقات ہے۔ ایک ڈرامہ کیا کر لیا، اپنی اوقات ہی بھول گئی۔ فہیم کمرے کی چھت کو دیکھتے بڑبڑایا۔ اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی تو وہ اٹھ کر دروازے کے پاس آیا۔ اس نے دروازہ کھولا تو سامنے شہلا کو دیکھ کر اس کا پارا ہائی ہو گیا۔ آنکھیں تو نیند اور غصے کی وجہ سے پہلے ہی لال تھیں۔ یہ گھر آنے کا وقت ہے؟ جی، وہ آج ڈرامہ ختم ہونے والا تھا نا، تو کچھ سین باقی رہتے تھے، بس وہ کرتے کرتے یہ وقت ہو گیا، پتہ ہی نہیں چلا، نہیں تو میں نے تو 10 بجے تک آ جانا تھا۔ شکر الحمدللہ، ایک بلا سے تو جان چھوٹی، مبارک ہو۔ ویسے یہ ڈرامہ کب آن ایئر ہونے جا رہا ہے؟ فہیم، میں کافی تھک چکی ہوں، اب یہ انٹرویو ختم کرو، بہت بھوک لگی ہوئی ہے مجھے۔ شہلا نے اس کے کسی بھی سوال کا جواب نہ دیا اور سیدھا کمرے میں چلی گئی۔ فہیم کتنی بار روکا ہے، صبح صبح نہ لکھا کریں، لیکن آپ کو آج تک کچھ فرق نہیں پڑا اور لگتا ہے نہ ہی پڑے گا، کیونکہ آپ نے کون سا کسی کی بات پر عمل کرنا ہے۔ شہلا نے اسے لکھتا ہوا دیکھا تو اپنا لیکچر شروع کر دیا اور پھر فہیم کو بھی غصہ آ گیا۔ وہ اٹھ کر اس کے سامنے آ گیا۔ بی بی، شکر کیا کرو کہ 8 ماہ سے تمہیں منہ لگایا ہوا ہے، کوئی اور ہوتا نا تو کب کا چھوڑ چکا ہوتا، بس تمہارے مرے ہوئے باپ کا منہ مارتا ہے، نہیں تو تمہاری وہ آواز آج بھی میرے کانوں میں جب گونجتی ہے نا تو ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے سیسا پگھلا کر میرے کانوں میں ڈال دیا ہے، اس لیے اپنی اوقات میں رہو۔ فہیم نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تو شہلا کا سر شرم سے جھک گیا اور پھر وہ آنکھوں میں آئے آنسو صاف کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی۔ چھوٹے سے لان میں سرسبز گھاس پر وہ چہل قدمی کر رہی تھی۔ صبح کا وقت ہونے کی وجہ سے گھاس پر موجود شبنم کے قطرے اس کو تازگی بخش رہے تھے اور وہ تتلی کی طرح خوابوں کی دنیا میں اڑ رہی تھی جب اس کے موبائل کی گھنٹی بجی۔ اس نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے موبائل کی اسکرین دیکھی اور مسکراتے ہوئے کال ریسیو کی۔ شہلا جی،
الحمدللہ اللہ پاک کے کرم سے 10 گھنٹوں میں 40 ملین ویوز آ چکے ہیں۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس ڈرامے کی پہلی قسط ہی اتنی ہٹ ہو جائے گی۔ ہاشمی صاحب نے اسے بتایا تو وہ اور خوش ہو گئی اور بولی، ارے ہاشمی صاحب، یہ سب آپ کی محنت کا ہی تو نتیجہ ہے، نہیں تو پہلی قسط میں سٹوری اتنی خاص نہیں تھی، لیکن اب مجھے امید ہے کہ ہمارا ڈرامہ ہٹ ہو جائے گا، جو میرے لیے سب سے بڑی کامیابی ہے۔ میری دعا ہے کہ آپ کا یہ سفر ہمیشہ میرے ساتھ ایسے ہی کامیاب گزرتا رہے۔ آمین ہاشمی صاحب۔ شہلا نے بھی مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اور پھر لان سے بھاگ کر کمرے میں چلی گئی۔ فہیم، کب سے آوازیں دے رہی ہوں کہ لاؤنج میں آئیں، آج میرے ڈرامے کی دوسری قسط نشر ہو رہی ہے، لوگ اتنا پسند کر رہے ہیں میری اداکاری کو، مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا۔ شہلا نے کمرے کے دروازے میں ہی کھڑے ہو کر فہیم کو بتایا تو وہ بیڈ سے اٹھا اور لاؤنج سے گزر کر لان میں چلا گیا۔ اسی وقت شہلا کا موبائل بجا تو اس نے بھاگ کر صوفے سے اٹھایا۔ اسکرین پر چمکتا ہوا نام دیکھ کر وہ خوشی سے جھوم اٹھی اور اسی دوران کال مس ہو گئی، اور پھر ایک بار موبائل کی اسکرین روشن ہوئی تو اس نے جلدی سے کال پک کی اور فون پر بات کرنے کے بعد وہ دوڑتی ہوئی فہیم کے پاس لان میں آئی۔ فہیم، مجھے ایک فلم مل گئی ہے، شہلا نے خوشی خوشی بتایا تو فہیم نے اسے مبارکباد دی اور کمرے میں چلا گیا۔ ڈرامے کی شوٹنگ ختم ہوئے آج تیسرا دن تھا، لیکن ہاشمی صاحب کو یہ 3 دن 3 سال لگے، اور ہر دن وہ شہلا سے باتیں کرنے کے بہانے تلاش کرتے رہے۔ ہاشمی صاحب کی بے چینی جب حد سے بڑھنے لگی تو انہوں نے شہلا کو فلم کی آفر دے دی، جس پر کچھ ماہ بعد کام شروع ہونا تھا۔ ہاشمی صاحب کے لیے اب شہلا کے بغیر ایک دن بھی گزارنا مشکل ہو رہا تھا۔ فہیم نے صبح آفس جاتے ہوئے شہلا کو بھی ہاشمی صاحب کے آفس کے سامنے اتار دیا تھا، جہاں سے شہلا نے رکشہ کروایا اور سیدھا ہاشمی صاحب کے بنگلے میں پہنچ گئی، جبکہ فہیم آفس چلا گیا، جہاں کام کے دوران وہ سارا دن پگلی کے بارے میں سوچتا رہا۔ اسے اس پل کا شدت کے ساتھ انتظار تھا۔ آخر اللہ اللہ کر کے 3 بجے آفس سے چھٹی ہوئی تو فہیم نے 1 منٹ بھی ضائع نہ کیا اور جلدی سے گھر آتے ہی وہ فریش ہوا اور پھر کھانا کھاتے ہی چائے کے 2 مگ ٹرے میں سجائے فلیٹ کی چھت پر آ گیا۔ فہیم کو چھت پر آئے ابھی 6-7 منٹ ہی گزرے تھے کہ پگلی ایک عورت کے ساتھ اس کے پاس آئی۔ یہ میری ماں ہے، ان کا نام پری ہے، پگلی نے بچوں کی طرح کودتے ہوئے اپنی ماں کا تعارف کروایا۔ السلام علیکم۔ فہیم نے پری کو سلام کیا، جو گہری نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وعلیکم السلام، بس یہ پگلی بچی ہے نا، اس لیے ضد کرنے لگی کہ آپ میرے دوست سے ملیں، پری نے پگلی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جو ابھی تک خوشی سے کود رہی تھی۔ ارے واہ، مجھے اپنا دوست کہتی ہے یہ پگلی کی بچی، ادھر آنا ذرا۔ جی کیا کریں، کوئی میری بچی کو منہ ہی نہیں لگاتا، اس کے سب چچا زاد اور میرے بھائی کے 3 بیٹوں نے بھی اس کے ساتھ شادی سے انکار کر دیا ہے۔ میں اکیلی جان ہوں، اوپر سے کینسر کی مریض ہوں، کیا پتا کب موت گلے لگا لے، اس لیے چاہتی ہوں کہ پگلی کی جلد از جلد کہیں شادی کر دوں۔ اگر آپ کی نظر میں کوئی اچھا لڑکا ہو تو ضرور بتائیے گا۔ ویسے کیا آپ شادی شدہ ہیں؟ ویسے آپ رہتی کہاں ہیں؟ فہیم نے پری کی درد بھری کہانی سنتے ہی ان سے پوچھا۔ فلیٹ نمبر 20 کے سیکٹر ڈی کے گھر نمبر 4 میں، پری نے پتہ بتایا تو فہیم نے اپنے سامنے والے فلیٹ کی طرف دیکھا اور پھر مسکراتے ہوئے دل میں سوچا، ارے واہ، میرے دل کے سکون کا سامان تو یہاں ہے۔ جی میں بلال عباس صاحب کے گھر میں ہی کام کرتی ہوں، بہت ہی خدا ترس ہیں، مجھے رہنے کے لیے کمرہ بھی دیا ہوا ہے اور اب تو میرا علاج بھی کروا رہے ہیں، بس مجھے اپنی پگلی کی فکر لگی رہتی ہے۔ میں کروں گا پگلی سے شادی، فہیم نے پری کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تو پگلی نے بھاگ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور پھر مسکراتے ہوئے اپنے منہ سے زبان نکالی اور پھر دائیں ہاتھ کی شہادت والی انگلی کو چومتے ہوئے پوچھا، یہ اب میرے پکے دوست ہیں نا ماں؟ پگلی کی بات سن کر پری اور فہیم ہنسنے لگے تو پگلی نے فہیم کے ہاتھ کو غور سے دیکھا اور پھر اس کے کپڑوں پر لگی خوشبو کو سونگھنے لگ گئی، جس کی مہک اسے بہت اچھی لگی۔ تم مجھے یہ والی بھی دو گے نا؟ پگلی کے سوال پر ایک بار پھر دونوں ہنس دیے۔ زندگی جینے کا نام ہے اور ہمیں اپنی زندگی کو خود جینا چاہیے، یہ ضروری نہیں کہ شادی سے پہلے ماں باپ کی بات کو حرف آخر سمجھا جائے اور پھر شادی کے بعد شوہر کی غلامی کی جائے۔ میں اس بات کے بہت خلاف ہوں، آخر لڑکیوں کو بھی اجازت ہونی چاہیے نا کہ وہ اپنی مرضی سے زندگی گزاریں۔ ہاشمی صاحب نے موقع دیکھتے ہی تیر ایسا نشانے پر لگایا کہ وہ جو صبح سے وادی کالاش جانے سے انکار کر رہی تھی اب مان گئی تھی، اور وہ وعدہ بھی کر چکی تھی کہ فہیم کو بھی منا لے گی۔ اچھا میں چلتی ہوں، پھر دیر ہو جائے تو جناب کا غصہ آسمان سے باتیں کرنے لگ جاتا ہے،
اس لیے آج چلی گئی تو اسے منا لوں گی، شہلا نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ اور ہاں، ہم وہاں 2 سے 3 ماہ تک رہیں گے تاکہ ایک ہی بار مکمل فلم بن جائے۔ ویسے بھی یہ فلم بہت ہٹ ہوگی کیونکہ اس کا پلان بہت ہی خوبصورت ہے۔ ہاشمی نے شہلا کو جب 3 ماہ کا کہا تو کچھ پل کے لیے تو اس کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، لیکن پھر وہ اوکے اللہ حافظ کہہ کر ہاشمی صاحب کے بنگلے سے باہر آ گئی۔ فہیم، آپ سے ایک بات کرنی تھی، اگر اجازت ہو تو؟ شہلا نے منہ میں رکھا نوالا چباتے ہوئے پوچھا۔ اس وقت دونوں کھانا کھانے کی ناکام کوشش کر رہے تھے کیونکہ شہلا ہاشمی کے ساتھ کھانا کھا کر آئی تھی اور فہیم نے پگلی اور پری دونوں کے لیے باہر سے کھانا آرڈر کیا تھا تو ان تینوں نے مل کر کھا لیا تھا۔ ہاں بتاؤ کیا بات ہے؟ فہیم، میں نے آپ کو بتانا تھا کہ مجھے فلم ملی ہے اور یہ ساری فلم وادی کالاش میں شوٹ ہونی ہے، اس لیے آپ سے 3 ماہ کی اجازت لینی ہے۔ ٹھیک ہے شہلا، تم چلی جانا، جب جانا ہوا مجھے کچھ دن پہلے بتا دینا، میں شاپنگ کروانے کے ساتھ کیش بھی دے دوں گا تاکہ تم اپنی فلم کے ساتھ خوب انجوائے بھی کر سکو۔ فہیم، میں جب کیلاش سے واپس آؤں گی تو آپ کو ایک خوشخبری دوں گی جو ہمارے درمیان موجود خلا کو بھی بھر دے گی۔ فہیم شہلا کی بات سنے بغیر ہی ڈائننگ ہال سے اٹھ کر کمرے میں چلا گیا، جبکہ شہلا نے ڈائننگ ٹیبل پر بکھرے برتن اکٹھے کیے جن کو لے کر وہ کچن میں چلی گئی۔ شہلا کے جانے کے بعد فہیم نے پگلی کے ساتھ شادی کر لی۔ وہ پگلی کی صورت میں اپنے خوابوں کی ملکہ کو تلاش کرتا رہتا تھا۔ مجھے بھی امید ہے شہلا کے بچوں ہاشم اور قاسم کی طرح میرے بھی بچے ہوں گے۔ پگلی نے فہیم کا ہاتھ پکڑ کر امید بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ ارے پگلی، تو پگلی ہی رہے گی، ہاشم اور قاسم بھی اپنے ہی بچے ہیں، بس مجھے بھی بچے چاہیے۔ پگلی کی آواز کافی آہستہ ہو گئی اور اس کی آنکھوں میں پانی تیرنے لگا۔ اف پگلی رانی، میری جان تو کیوں رو رہی ہے؟ ہم بہت جلد ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، اب خوش؟ فہیم نے اسے تسلی دی۔ شیشم کا پودا لگا کر بندہ آم نہیں کھا سکتا۔ بالکل ایسا ہی حال شہلا کے ساتھ ہوا۔ اس نے گناہ کا کھیل کھیلا اور پھر جب اللہ کی بے آواز لاٹھی چلی تو ایک ہی رات میں ڈرامے کی دنیا کی افق پر چمکتے ہوئے ستارے ہاشمی عباسی صاحب اندھیرے میں ہی غائب ہو گئے تھے۔ ایک ہی رات میں سب کچھ ایسے ختم ہو گیا جیسے زلزلے کی وجہ سے بستیوں کی بستیاں زمین میں دھس جاتی ہیں۔ اس وقت بھی اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ باہر لان میں آتے ہی اس نے اپنے ٹراؤزر سے موبائل فون نکالا اور شہلا کو کال ملائی۔ ارے شہلا، تم اس وقت آ سکتی ہو؟ ہاشمی پاگل مت بنو، میرا میاں آج میرے کمرے میں ہے اور اوپر سے وہ پگلی بھی جاگ رہی ہے۔ شہلا نے ہاشمی کو وجہ بتائی اور پھر نمبر بند کر دیا، جس کی وجہ سے پھر ان کی بات نہ ہو سکی۔ گزرتے ہوئے وقت کے ساتھ ساتھ پگلی اب کافی سنبھل رہی تھی۔ اب تک وہ اپنے اور فہیم کے رشتے اور پھر شادی شدہ زندگی کے بارے میں مکمل جان چکی تھی۔ اس لیے ہی تو اس نے فہیم سے گزارش کی تھی کہ اسے بھی ہاشم اور قاسم کی طرح بچے چاہیے۔ شہلا نے فہیم کی دوسری شادی کو قبول تو کر لیا تھا، لیکن پگلی اسے ایک آنکھ نہیں بھاتی تھی۔ ڈاکٹر سمر اور ڈاکٹر جازب نے پگلی کا ٹیسٹ کیا اور اگلے روز رپورٹس دینے کا کہا۔ وہ دونوں مارکیٹ آ گئے تھے، جہاں سے پگلی نے اپنی پسند کے 2 کپڑوں کے سوٹ اور ایک جوڑا جوتوں کا لیا جن کو وہ بار بار دیکھ کر خوش ہو رہی تھی۔ فہیم اور پگلی گھر میں داخل ہوئے تو شہلا نے ڈائننگ ٹیبل پر کھانا لگا دیا۔ تینوں نے مل کر کھانا کھایا، پھر فہیم پگلی کو اپنے ساتھ لے کر کمرے میں چلا گیا۔ مجھے نیچا دکھانے کے لیے فہیم نے اس پگلی کی بچی سے شادی کر لی اور اب اسی کا ہو کر رہ گیا ہے، لیکن میں بھی شہلا ہوں، ساری دنیا کو اپنی انگلی پر نچا سکتی ہوں، تو یہ پگلی کس بات کی مولی ہے؟ شہلا منہ ہی منہ میں بول رہی تھی۔ اگلے روز شہلا لان میں بیٹھی قاسم کو دودھ پلا رہی تھی، جبکہ لان میں ہی بچھی چٹائی پہ لیٹے ہوئے 2 سالہ ہاشم کے ساتھ پگلی کھیل رہی تھی۔ دونوں کو ہی اپنے شوہر کے آنے کا انتظار تھا۔ آج سے پہلے تو اتنا لیٹ نہیں ہوا، پتہ نہیں کیا بنا، ایک تو نمبر بھی مسلسل بن جا رہا ہے، اللہ پاک خیر کرے۔ شہلا نے آسمان کی طرف چاند کو دیکھتے ہوئے خود سے سوال کیا، جس کا جواب اس کے اپنے پاس بھی نہیں تھا۔ اسی وقت دروازے کی بیل بجی تو پگلی نے بھاگ کر دروازہ کھولا، لیکن اچانک اس کا چہرہ پریشانی سے رونے والا ہو گیا، پھر اس کے منہ سے چیخ نکل گئی، جسے سن کر شہلا نے قاسم کو ہاشم کے ساتھ چٹائی پہ لٹایا اور بھاگ کر پگلی کے ساتھ آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس وقت شہلا کو اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی۔ آفس سے چھٹی ہوتے ہی وہ ہسپتال چلا گیا تھا اور وہاں سے ڈاکٹر سمر اور ڈاکٹر جازب سے اپنی اور پگلی کی رپورٹس لیں تو ڈاکٹر جازب کی بات سن کر اس کی ہوائیاں اڑ گئیں۔ اس کے چہرے پر ایک رنگ آ رہا تھا تو دوسرا جا رہا تھا۔ پھر اس نے خود میں ہمت جمع کی اور ڈاکٹر جازب کو بتایا، ڈاکٹر صاحب، میری پہلی بیوی سے 2 بچے ہیں،
आप कैसे कह सकते हैं कि मेरे DNA के जरासीम मुर्दा हैं? अगर ये सच है तो फिर मेरी पहली बीवी से 2 बच्चे कैसे हो गए? देखें फहीम साहब, मैंने आपको बता दिया है कि आप में ये मसला शायद हमेशा से ही है। इसकी कई वजूहात हो सकती हैं। वैसे अगर आप चाहें तो अपने बच्चों का DNA चेक करवाएं, आपको खुद ही मालूम हो जाएगा। वैसे ये बीमारी हर 10वें मर्द को है और बहुत आम हो चुकी है। डॉक्टर जाजिब की बातें फहीम के दिमाग पर हथौड़ा बनकर बरस रही थीं। कई तरह के ख्यालात तूफान बनकर उसे अंदर से हिला रहे थे। क्या शहला उसे हमेशा से ही धोखा देती रही थी? क्या उसके बच्चे दरहकीकत उसके अपने बच्चे ना थे? उसे पगली का सोचकर बहुत दुख हुआ, लेकिन हकीकत को वो बदल नहीं सकता था। उसका सर चकरा रहा था, चुनाचा उसने वहां से जाने में ही बेहतरी समझी और फिर वो घर के बजाय सीधा साहिल समंदर पर चला गया। वहां जाकर वो एक वीरान जगह पर जमीन पर बैठकर रोता रहा। वो बिल्कुल टूट गया था। उसका जिस्म अब उसका साथ नहीं दे रहा था। समंदरी रेत को वो अपने सर पर डालकर खुद से ही रोते हुए बातें करता रहा। वो चीखता रहा, चिल्लाता रहा, लेकिन आखिरकार 10 घंटे मुसलसल रोने की वजह से उसकी आंखों के आंसू खुश्क हो गए थे। रो रो कर दिल का गुबार कुछ कम हुआ तो वो अपनी कार के पास आया और गुस्से में जोर के साथ अपनी कार के फ्रंट शीशे पर पूरी कुव्वत के साथ एक जोरदार मुक्का मारा तो वो एक ऊंची आवाज के साथ टुकड़े टुकड़े हो गया और फिर वो कार में बैठकर घर आ गया। वो घर जिसे वो 10 घंटे पहले जन्नत मानता था, अब उसे जहन्नुम से भी बदतर लग रहा था। फहीम ने कार से निकलकर बेल बजाई और कार की फ्रंट सीट पर रखी अपनी रिपोर्ट्स पकड़ ली। फिर जब पगली ने दरवाजा खोलकर उसे देखा तो पहले वो कार का टूटा हुआ शीशा देखकर हैरान हुई और फिर फहीम की तरफ देखते ही उसके मुंह से चीख निकल गई। शहला भी जब उसके साथ आ खड़ी हुई तो फहीम ने हाथ में पकड़ी हुई रिपोर्ट्स उसके हाथ में दे दी, जिन पर उसने लाल रंग की स्याही से लिखी चंद लाइंस पढ़ी तो उसके होश उड़ गए और हाथ में पकड़े हुए कागज उसके हाथ से उड़कर लॉन में चले गए। ये सब पढ़ लिया है तुमने? फहीम ने शहला के पास आकर पूछा। शहला ने पहले फहीम को गौर से देखा और फिर सर झुका लिया। ये दोनों बच्चे किसके हैं जिनके साथ मेरा नाम तुमने जोड़ दिया है शहला? फहीम ने पूरी ताकत के साथ उसके बाजुओं को पकड़कर पूछा। जवाब में वो रोने लग गई और भागकर अपने कमरे में आकर दरवाजा अंदर से लॉक कर दिया। चिटाई पर लेटे दोनों बच्चे रोने लगे तो पगली भागकर दोनों के पास आ गई और उनको अपनी गोद में ले लिया। फहीम उसी कुर्सी पर लॉन में बैठ गया जहां कुछ देर पहले शहला कासिम को दूध पिला रही थी। वो अभी बैठा ही था कि उसके मोबाइल पर कोई मैसेज आया जिसे देखकर वो हंसने लग गया। फहीम, मुझे माफ कर देना, मैं शुरू से ही गलत थी। मेरी माँ ने मेरी हर सच्ची बात को झूठ में बदलकर मेरी हौसला अफजाई की। बस मामा की शय पर मैं हर बड़े से बड़े कदम को बहुत आराम से उठाती गई। आपने मेरा वॉइस मैसेज सुना था ना? हाँ फहीम, शादी से पहले मैं भटक गई थी और 2 बार हामला हुई, लेकिन हर बार मामा ने मुझे तो बातें सुनाई लेकिन किसी को कुछ पता न चलने दिया। जब हमारी मंगनी हुई तो सोचा सब कुछ छोड़कर आपकी बन जाऊं, लेकिन आपके हर वक्त के तल्ख रवैये ने मुझे एक बार फिर गलत कदम उठाने पर मजबूर कर दिया और फिर मैं हाशमी के बहकावे में आकर आगे बढ़ती गई। ये दोनों हाशमी के बच्चे हैं। मैं तो अपने गुनाहों के साथ इस दुनिया से जा रही हूँ, लेकिन अगर आप चाहें तो ये बच्चे हाशमी को वापस कर देना। और हाँ, एक आखिरी बात, प्लीज़ फहीम, अगर हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। शहला का मैसेज पढ़ते ही वो कुर्सी से उठकर भागता हुआ कमरे में दाखिल हुआ तो अपने सामने शहला को छत वाले पंखे के साथ लटकता और तड़पता देखकर भागता हुआ उसके पास आया, लेकिन वो अब दम तोड़ चुकी थी। कासिम और हाशिम को पगली ने ऐसे अपना लिया कि वो उन्हें एक पल भी जुदा करने को तैयार न थी। फहीम ने भी जो हुआ उसे किस्मत का लिखा समझकर कबूल कर लिया और पगली के साथ बच्चों की परवरिश करने लगा। फहीम अक्सर ये सोचता कि जिंदगी भी एक ड्रामा है जहां हर किरदार आता है और अपना किरदार निभाकर वापस चला जाता है। यह हम लोगों की ये सोच ही है कि हम उसे बुरा कहते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि उसने वही करना है जो उसकी किस्मत में लिखा जा चुका है।